डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? मुझे यकीन है कि बहुत अच्छे होंगे, ज़बरदस्त होंगे, फैंटास्टिक होंगे। आज चैप्टर 8 और चैप्टर 9 के जो मुख्तसर सवालात हैं, इनको आज हल करने की कोशिश करेंगे हम लोग। इससे पहले चैप्टर 1 से लेकर के चैप्टर 7 तक के मुख्तसर सवालात को हल कर लिया गया है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये सेशन, यानी चैप्टर 8 और चैप्टर 9 के मुख्तसर सवालात, यानी शॉर्ट टाइप आंसर्स। और इसके बाद ये जो सीरीज़ है, याद रखिएगा, आप लोगों ने तैयारी कर लिया होगा, आप लोगों ने याद कर लिया होगा सारा। अभी रिवीजन क्लासेस चल रही हैं और ये सारे रिवीजन क्लासेस कंप्लीट होने के बाद फिर आपके जो मुख्तसर सवालात का जो सीरीज़ है, ये मुकम्मल होने के बाद तवील सवालात के जो सीरीज़ हैं वो शुरू हो जाएंगे। यानी अभी शॉर्ट टाइप आंसर है, इसके बाद लॉन्ग टाइप आंसर शुरू हो जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला सवाल है, निसाब में शामिल। निसाब का मतलब होता है सिलेबस। आपके सिलेबस में जो शामिल है अदब की पहचान के मजमून निगार कौन है। अब मजमून निगार कौन पूछा जा रहा है? अदब की पहचान के जो मजमून निगार हैं वो आपके डॉक्टर अब्दुल मुगनी है। लिखने का तरीका आपका ऐसा ही होना चाहिए, अदब के पहचान के मजमून निगार डॉक्टर अब्दुल मुगनी हैं। याद रखिएगा, डॉक्टर अब्दुल मुगनी अदब के पहचान के मजमून निगार हैं। इस तरीके से भी आप लिख सकते हैं एग्ज़ाम में। सवाल नंबर 2 आपका है, डॉक्टर अब्दुल मुगनी कब और कहाँ पैदा हुए। डॉक्टर अब्दुल मुगनी कब और कहाँ पैदा हुए? जवाब आपका है, डॉक्टर अब्दुल मुगनी 1934 में ज़िला औरंगाबाद में पैदा हुए। औरंगाबाद यानी जो बिहार में औरंगाबाद है। एक औरंगाबाद और है जो महाराष्ट्र में है, लेकिन बिहार के औरंगाबाद में 1934 में डॉक्टर अब्दुल मुगनी जो हैं वो पैदा हुए। सवाल नंबर 3 है आपका, डॉक्टर अब्दुल मुगनी की 2 किताबों के नाम लिखिए। डॉक्टर अब्दुल मुगनी के 2 किताबों के नाम है, अदबी तनकीद के उसूल और तश्कील जदीद, इक़बाल और आलमी अदब। मैंने यहाँ 3 किताब का नाम लिखा है। 3 किताब का नाम मैंने इसलिए लिखा है कि अगर आपको सिर्फ 2 के जवाब आपसे मांगा जाएगा, अगर आपने 3 याद कर लिए तो उस वक्त अगर आपको 1 याद नहीं आया तो फिर भी आप 2 के 2 जवाब ज़रूर लिख देंगे। तो याद रखिए, अदबी तनकीद के उसूल, तश्कील जदीद, इक़बाल और आलमी अदब, ये डॉक्टर मुगनी की किताबों के नाम हैं। सवाल नंबर 4 है आपका, डॉक्टर अब्दुल मुगनी ने किस मदरसे में कहाँ तक की तालीम हासिल की। जो मदरसे की तालीम होती है वो बिल्कुल मुख्तलिफ होती है। तो विभिन्न प्रकार के जो तालीम है, जैसे मदरसे का है, स्कूल का है, तो मदरसे में अब्दुल मुगनी ने कहाँ तक तालीम हासिल किया वो आपसे पूछा जाएगा। तो आपको बताना है, डॉक्टर अब्दुल मुगनी ने मदरसा शमसुल हुदा से। पूछा गया कहाँ, किस मदरसे से, तो आपको जवाब देना है शमसुल हुदा मदरसे का नाम था, उसमें दाखिला लिया और उसी मदरसे से आलिम की सनद लिया। कहाँ तक की पढ़ाई करी है? तो आलिमियत तक की पढ़ाई करी है। अगर आपसे पूछा जाए कि कहाँ तक की पढ़ाई की है, अगर आप सिंपली आलिमियत बोलते हैं तब भी आपका जवाब दुरुस्त हो जाएगा। सवाल नंबर 5 है आपका, डॉक्टर अब्दुल मुगनी ने अपनी मुलाजिमत का आगाज़ किस कॉलेज से किया। मुलाजिमत का मतलब होता है जो मतलब काम करने का जो शुरुआत है वो कहाँ से किया। तो मुलाजिमत का उन्होंने आगाज़ जो किया था, यानी उन्होंने अपनी मुलाजिमत का आगाज़ पटना कॉलेज से किया था। कहाँ से? पटना कॉलेज से। सवाल नंबर 6 है आपका, डॉक्टर अब्दुल मुगनी की तनकीदी निगारी पर 5 जुमले लिखना है। आपसे पूछा जाएगा या आपको कहा जाएगा कि तनकीदी निगारी पर। अब एक याद रखिए कि एक होता है नावल, कोई नावल निगार होते हैं, कोई अफसाना निगार होते हैं, कोई हम्द लिखते हैं, कोई नात लिखते हैं, कोई मरसिया लिखते हैं, कोई कसीदा लिखते हैं। तो उसी तरीके से एक अदब में, अदब का मतलब होता है साहित्य यानी लिटरेचर में, एक तनकीदी मज़ामीन भी होते हैं। तनकीद का मतलब होता है क्रिटिसाइज़ करना, आलोचक करना। आलोचक यानी ऐसी मतलब तनकीद करना, ऐसा नुक्स निकालना जिससे आदमी को उसकी गलती का इल्म भी हो जाए और उसको कोई तकलीफ़ भी ना हो। इस तरीके से जैसे अगर कोई टीचर अपने स्टूडेंट्स को जो क्रिटिसाइज़ करता है, उन्हें बुरा भला कहता है, तो इसका ये मतलब नहीं होता है कि टीचर स्टूडेंट से उन्स और प्यार नहीं करते हैं, बल्कि
بلکہ یہ بتانا مقصود ہوتا ہے، یہ بتانا چاہتے ہیں ٹیچر کہ آپ کے لیے جو تنقید کیے جا رہی ہے، آپ کو جو کرٹیسائز کیا جا رہا ہے، آپ کو جو نقص نکالا جا رہا ہے، وہ صرف آپ کی اچھائی کے لیے ہے، آپ کی خرابی کو دور کرنے کے لیے ہے۔ تو اسی طریقے سے جو کچھ غلطیاں ہوتی ہے، اس غلطی کو بتانے کا جو نام ہے وہ ہے تنقید نگاری۔ تو تنقید نگاری پر 5 جملے لکھنے ہیں۔ عبد المغنی تنقید نگار بھی تھے۔ تو ڈاکٹر عبد المغنی ایک ممتاز کا مطلب ہوتا ہے وسسٹ آلوچک تھے۔ کیا تھے؟ وسسٹ۔ نقاد کا مطلب تنقید نگار۔ تنقید نگار کو دوسرے نام میں نقاد بھی کہا جاتا ہے، نقاد۔ تو وسسٹ آلوچک تھے۔ انہوں نے ادب کی مختلف جہتوں پر تحقیق کی۔ تحقیق کا مطلب شودھ یعنی ریسرچ، جہتوں مطلب پہلو، مختلف مطلب وبھن پہلوؤں پر انہوں نے شودھ کیا۔ انہوں نے اردو ادب میں وبھن پہلوؤں پر شودھ کیا، تحقیق کی۔ اس کے بعد آتا ہے آپ کا 5 جملے لکھ رہے ہیں نا، تو تیسرا جملہ ہے ان کے تنقیدی مضامین میں گہرائی اور بصیرت پائی جاتی ہے۔ گہرائی کا مطلب ہوتا ہے کہ ایسا نہیں ہے کہ کوئی گڈھا ہے اور گڈھے میں گہرائی ہو، ایسا نہیں ہے، بلکہ ان کی جو سوچ ہے نا، جو فکر ہے ان کی، اس فکر میں گہرائی ہے۔ یعنی ہماری سوچ جہاں سے ختم ہو جاتی ہے وہاں سے ان کی سوچ شروع ہوتی ہے، تو ان کی فکر میں ایک گہرائی ہے، کیونکہ وہ بہت ساری کتابوں کو پڑھنے کے بعد، جیسے اگر آپ کسی شخص کے ساتھ 10 سال رہتے ہیں تب اس کے بارے میں خاصم خاص آپ کو کچھ باتیں معلوم ہوتی ہے، لیکن اگر آپ 10 سال میں اگر آپ 100 کتابیں پڑھ لیتے ہیں، یعنی 100 لوگوں کے بارے میں آپ 10 گھنٹے میں جان لیا۔ اگر مان لیجئے آپ 1 سال میں 100 کتابیں پڑھ لیتے ہیں تو 10 لوگوں کے بارے میں نہیں بلکہ 100 لوگوں کے بارے میں آپ جان سکتے ہیں۔ تو کتابوں کے پڑھنے سے فکر میں بھی گہرائی آتی ہے، بصیرت میں یعنی سوچنے کی صلاحیت بڑھ جاتی ہے۔ آدمی کو مختلف یعنی وبھن پرکار سے آدمی سوچنے کی صلاحیت ہو جاتی ہے۔ آدمی ہر پہلو سے آدمی کو پرکھنے کی کوشش کرتا ہے۔ تو ان کی جو تنقیدی مضامین تھے نا، اس میں گہرائی تھی۔ یعنی اگر کسی کو وہ کرٹیسائز کرتے تھے، کسی کے وہ آلوچک تھے، تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ آلوچک تھے، بلکہ وہ جو سامنے والا جس کا وہ آلوچک تھے، وہ بھی ان کی باتوں کو غور سے سنتا تھا، اور سننے کے بعد اپنی جو غلطیاں ہیں اس سے وہ باہر نکلنے کی کوشش کرتے تھے۔ پھر چوتھا جملہ دیکھتے ہیں، ان کی تحریریں۔ تحریر کا مطلب لیکھ۔ تحریریں جدید اور قدیم۔ جدید کا مطلب نیا ہوتا ہے، آپ کو پوچھا بھی جاتا ہے کوشچن وغیرہ میں کہ جدید کا معنی کیا ہے، یا جدید کا الٹا قدیم، قدیم کا الٹا جدید، یہ دونوں متضاد ہے۔ جدید کا معنی نیا، قدیم کا معنی پرانا۔ جدید اور قدیم ادب۔ اب دیکھیے، جو پرانا، جیسے مان لیجئے کہ سب سے پرانا ادب کیا ہے، اگر پوچھا جائے آپ سے داستان، جیسے پرانے زمانے کی ایک کہانیاں لکھی جاتی تھی، کہانیوں کے اندر کہانی، کہانیوں کے اندر کہانی۔ ابھی اس زمانے میں وہی چیز آپ کو سیریلز وغیرہ میں مل جائے گا۔ سیریلز آپ لوگ دیکھتے ہوں گے، بھائی انڈین ہے، پاکستانی ہے، بہت ساری سیریلز ابھی ہے، تو اسی طریقے سے ایک کہانی چلتی رہتی ہے، لوگ اس کو دیکھتے رہتے ہیں، پھر ایک نیا پارٹ آتا ہے، پھر دیکھتے ہیں، تو اس طریقے سے ایک لمبی داستان چلتی رہتی ہے۔ لیکن کوئی پھر موویز کی طرف آ گئے، سیریل سے آپ موویز کی طرف آ جائیے تو اس کو افسانہ مان لیجیے آپ، کہ داستان سے جو چھوٹی کہانی ہے وہ افسانہ ہو گیا۔ اب لوگ موویز بھی نہیں دیکھتے ہیں، اس کو کیا کریں گے، شارٹس دیکھنے لگیں گے۔ اب جیسے شارٹس دیکھتے ہیں تو شارٹ کیا ہو جائے گا آپ کا، وہ آپ کا ایک دم بالکل افسانچہ ہو جائے گا، ایک افسانہ سے بھی چھوٹا افسانچہ ہو جائے گا۔ تو اسی طریقے سے یعنی ان کی جو تحریریں ہیں، یعنی ان کا جو لیکھ ہے، اس میں نیاپن بھی ہے، پرانا پن بھی ہے، اور مطلب ہر طریقے سے اس کو موازنے کا مطلب ہوتا ہے تولنا، اور مبنی کا مطلب ہوتا ہے نردھارت کرنا۔ مطلب کہ ان کی تحریریں نیا پرانا ہر طریقے سے اگر آپ اس کو دیکھیں گے تو ایسا لگے گا کہ یہ ابھی کے لیے بھی ہے اور اس زمانے کے لیے بھی تھا۔ اس کے بعد آپ کا ہے 5واں جو جملہ ہے، انہوں نے ادبی نظریات کو آسان اور واضح انداز میں پیش کیا۔ انہوں نے ادبی نظریات کو آسان اور واضح انداز میں پیش کیا۔ ادبی نظریات کا مطلب ہوتا ہے جو سوچنے کی جو طریقہ ہے اس کو آسان یعنی سرل بھاشا میں پیش کیا، بتایا، واضح انداز میں، یعنی بہت اچھے طریقے سے پیش کیا، بتایا۔
اب سوال نمبر اسی میں جو آپ کا مختصر سوالات ہے اس کا 7واں نمبر آپ دیکھیے. اب دیکھیے یہ جو نمبر ہے نا اس میں آپ کا شاید 1 to 4 ہوگا, پھر اس کے بعد لمبا 1 to 5. اسی طریقے سے میں نے پورا سیریز بنا لیا ہے, آپ دیکھیے اس کو. ادب کی پہچان پر مختصر روشنی ڈالیے. اگر آپ کو سمجھنے میں دشواری ہو تو آپ اپنی کتاب سامنے رکھیے, اور سوالات کو ملائیے اور اس کے جوابات کو دیکھیے. اور یقیناً ضروری نہیں ہے کہ ان تمام سوالات کو آپ رٹ لیجیے. اگر آپ غور سے سن لیتے ہیں اور سمجھ لیتے ہیں تو یقین مانیے کہ آپ کو رٹنے اور مشق کرنے کی بہت زیادہ ضرورت نہیں ہے, آپ چیزوں کو سمجھ کے بھی لکھ سکتے ہیں. تو اسی لیے غور سے سننے کی کوشش کیجیے, اور الفاظوں کو میں بہت ہی سرل طریقے سے بتانے کی کوشش کر رہا ہوں. اگر کوئی لفظ آپ کو سمجھ میں نہ آئے تو آپ ضرور کمنٹ سیکشن میں پوچھیے کہ اس لفظ کا معنی کیا ہوگا. چلیے, اگر آپ کو یہ نوٹس چاہیے تو آپ واٹس ایپ نمبر پہ میسج کر سکتے ہیں, 94111881 پہ میسج کیجیے, یہ نوٹس آپ کو مل جائے گا اور اسی سے آپ اپنی تیاری کر سکتے ہیں. آخری دن اگر آپ چاہتے ہیں کہ پراپر آپ کو نوٹس ملتا رہے تو آپ اس نمبر پہ میسج کر کے آفیشیل گروپ میں ایڈ بھی ہو سکتے ہیں. کوئی فیس نہیں ہے, بالکل فری تیاری ہوگی انشاءاللہ. اور ابھی تو صرف اردو کی تیاری ہو رہی ہے, لیکن نئے سیشن میں سارے کلاسز سارے سبجیکٹ کی تیاری کی جائے گی. 9 10 11 12 کی سارے سبجیکٹ کی تیاری کرائی جائے گی. ضرور آپ سبسکرائب اور لائک شیئر ضرور کیا کریں. چلیے سنیے آگے. ادب انسان کے خیالات یعنی ادب کی جو پہچان ہے اس پر مختصر روشنی. دیکھیے یہ بھی سوال جو ہے اور یہ سوال دونوں سیم ہے. تو ادب انسان کے خیالات, جذبات اور تجربات یعنی ایکسپیرینس, جذبات یعنی فیلنگز, ایموشنز. خیالات و جذبات کا مطلب فیلنگز اور ایموشنز. تجربات یعنی ایکسپیرینس کو خوبصورت طریقے سے سرل انداز میں بیان کرنے کا نام ہے. کیا نام ہے؟ یعنی انسان کی جو فکر ہے, جو خیالات ہے, جو ایموشنس ہیں, جو فیلنگس ہے, جو ایکسپیرینس ہے, جو ایکسپیریمنٹس ہیں, اس کو بہت سرل طریقے سے پیش کرنے کا نام کیا ہے؟ ادب ہے, یعنی ساہتیہ ہے. یہ زبان کے ذریعے, یہ کس کے ذریعے؟ زبان کے ذریعے لوگوں کے دلوں تک پہنچتا ہے. کہاں تک پہنچتا ہے؟ لوگوں کے دلوں تک. یعنی بات میں وہ سچائی ہوتی ہے, بات میں ایسی سچائی ہوتی ہے کہ لوگوں کے دل میں گھر کر جاتا ہے. جیسے زبان ہی جو ہے نا وہ آدمیوں کا معیار طے کرتا ہے. یعنی جو آدمی اچھے ہیں اس کی زبان اچھی ہوگی, اس کے قول و فعل اچھے ہوں گے, اس کے بات کرنے کا لہجہ جو ہے وہ بہت اچھا ہوگا, اس کی زبان درست ہوگی. جب وہ بولے گا تو ایسا لگے گا جیسے بس بولتا رہے, جب وہ بولے گا تو ایسا لگے گا بس میں سنتا رہوں. تو یہ سب ڈیپینڈ کرتا ہے زبان پہ. جیسے اب مان لیجیے ایک شبد ہے خوشبو. کیا ہے؟ خوشبو. اب بہت سارے ایسے ٹیچرس یا اسٹوڈنٹس ہیں جنہیں خوشبو نہیں بولنا آتا. ایک میں نے دیکھا یوٹیوب میں, محور ہے یہ لفظ. کیا ہے؟ محور. لیکن وہ بول رہے ہیں محور. تو بتائیے یہ لفظ جو ہے, اس لفظ زبان ہی جب آپ کی درست نہیں ہوگی تو آپ دلوں میں گھر کیسے کریں گے؟ تو اسی لیے زبان کا صحیح ہونا بھی بہت زیادہ ضروری ہے. یہ زبان کے ذریعے لوگوں کے دلوں تک پہنچتا ہے. کہاں تک پہنچتا ہے؟ لوگوں کے دلوں تک پہنچتا ہے, اور ان کے احساسات یعنی ان کی فیلنگز اور سوچ کو اجاگر کرتا ہے. اجاگر کا مطلب بتاتا ہے. ادب کی پہچان کیا ہے؟ اس میں گہری سوچ ہوتی ہے. ادب کی پہچان یہی ہے کہ جو شعر ہوتا ہے, جیسے ادب میں مان لیجئے کہ ایک بہت بڑا جو اسپیکر ہے وہ اپنی پوری بات 1 گھنٹے میں بولتے ہیں. پوری بات 1 گھنٹے میں بولنے کے بعد 1 گھنٹے میں بولنے کے بعد لاسٹ میں کہتے ہیں میں ایک شعر سے اپنی بات ختم کرنا چاہوں گا. یعنی اس شعر میں اتنی طاقت ہوتی ہے کہ اس پورے 1 گھنٹے کی بات کو وہ ایک شعر میں سمیٹ دے. تو یہی ادب کی پہچان ہے کہ ادب کی پہچان گہری سوچ اور جذباتی اثر, یعنی جو فیلنگس ہے اس کے افیکٹنس, اور زبان کا جو حسن سے ہوتی ہے. یعنی جو زبان میں جو حسن ہے, جو بات کرنے کا سلیقہ ہے, طریقہ ہے, وہ اچھا ہونا چاہیے. اگر زبان میں حسن نہیں ہے, یعنی جب بھی زبان کھولے تو آگ ہی نکلے زبان سے, تو یہ طریقہ ادب کا طریقہ نہیں ہے, بلکہ یہ اچھا طریقہ نہیں ہے. یہ زندگی کے مختلف پہلوؤں پہ یعنی وبھن پہلوؤں کو دکھاتا ہے, جیسے کلچر کو دکھانا, سماجی تعلقات کو دکھانا, بھائی چارے کو, سیاست کو. ان تمام چیزوں کو ادب بہت آسانی کے ساتھ پیش کر دیتا ہے.
लोगों को समझ बढ़ाता है। जैसे मान लेते हैं कि अगर हमें कोई चीज़ समझने में नकासिर ना हो, अगर हम समझ नहीं सकते उसको, तो अगर हम गौर से सुने या किसी के राइटिंग को हम पढ़ लें, जैसे आप लोगों ने बहुत सारे नॉवेल्स पढ़े होंगे, बहुत सारी अभी जर्नल्स आते हैं, जैसे इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है और प्रिंट मीडिया है। जैसे मान लीजिए कि आपका पेपर पढ़ते होंगे, तो पेपर क्या है, एक तरह का वो अदब ही तो है। कोई बड़ी बातों को इतने सरल तरीके से हेडलाइन बना के आपके सामने पेश कर देता है और आप उसकी तरफ माइल हो जाते हैं, खींचे चले जाते हैं, दिलकश तरीके से अट्रैक्ट कर जाता है आपको। तो यही एक अदब की खूबसूरती है। इसी का मुख्तसर सवालात का सवाल नंबर 8 देखिए कि अदब की पहचान के हवाले से अदब की मुख्तसर तारीफ़ लिखिए। तो बहुत ही मुख्तसर, मैंने थोड़ा सा यहाँ लंबा बोला आपको क्योंकि बहुत ज़्यादा ज़रूरी था, या आप याद कर लीजिए, ज़रूरी नहीं है कि इन्हीं अल्फाज को लिखिए। आप अदब की जो सुना आपने, जो चीज़ समझा आपने, उसको भी आप अपने अल्फाजों में लिख सकते हैं। यही तो एक हुस्न है उर्दू अदब का या किसी भी अदब का। ज़रूरी नहीं है कि उर्दू का, आप हिंदी साहित्य पढ़िए या इंग्लिश लिटरेचर पढ़िए। आपको इसके मतलब इंशाल्लाह जो नेक्स्ट क्लासेस होंगी, जो नए सेशन से शुरू होगा, वहाँ पे मैं इंग्लिश क्लासेस लूँगा आपका, तो वहाँ पे देखेंगे आप कि क्या हुस्न और क्या अट्रैक्शन होता है इंग्लिश और उर्दू को जब मिक्स करके आप पढ़ेंगे। तो अदब की पहचान के हवाले से अदब की मुख्तसर तारीफ़ लिखिए। तो अदब क्या है, ख़यालात, जज्बात और तजर्बात के खूबसूरत और मौसर इजहार का नाम है। यानी इस तरीके से इजहार कर देना। इजहार का मतलब होता है मुंह से बयान करना। इफ़ेक्ट, मौसर का मतलब इफ़ेक्ट के साथ अपने जज्बात का ख्याल करना। जैसे आप एक डायलॉग है मुग़ल आज़म का, उसको आप सुनिएगा कि जेल खानों के गर्म अंधेरों ने तुम्हारे हुस्न में वो चमक बाकी न रखी जो पहले थी। अब सोचिए इस लफ्ज़ का मतलब कि जेल खानों के गर्म अंधेरों में तुम्हारे हुस्न में वो चमक बाकी न रखी जो पहले थी। अगर इसको आसान लफ्ज़ों में कहा जाए तो जेल में तुम्हारी ऐसी तैसी हो गई होगी, आसान लफ्ज़ों में। लेकिन उसको मौसर तरीक़े से इजहार किस तरीके से किया गया कि जेल खानों के गर्म अंधेरों में वो चमक बाकी न रखी, वो आपके हुस्न में वो चमक बाकी न रखी जो पहले थी। यही असर होता है उर्दू का, जो नसर या शायरी की सूरत में पेश किया जाए। अब उसको जो मैंने आपको बोला वो नसर है, अगर उसको शेर के तरीके से पेश किया जाए तो वो शायरी है। ये इंसानी मुआशरे यानी जो समाज है उसके बारे में, तहज़ीब और सकाफ़त का आईनादार होता है। यानी जो शेर होता है ना, वो हमारी ज़िंदगी के पहलुओं को उजागर करता है। जो दास्तान है वो सिर्फ़ दास्तान नहीं होते हैं, वो वहाँ पे हम लोगों की ज़िंदगी के बारे में होते हैं, हम लोग रहते कैसे हैं, आपसी ताल्लुक़ात कैसे होते हैं, इस तरीके से। चलिए, तो ये आपका जो चैप्टर था वो था आपका अदब की पहचान। जो राइटर हैं, अदब की पहचान के जो राइटर हैं वो है डॉक्टर अब्दुल मुग़नी। ये तमाम मुख्तसर सवालात थे अदब की पहचान के। अब जो दूसरा है वो है हिंदुस्तानी आइन के मेमार डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। उससे ये सवालात हैं, उस चैप्टर से ये सवालात हैं। तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की पैदाइश कब और कहाँ हुई? तो सबसे पहला सवाल है, तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की पैदाइश 14 अप्रैल 1891 को महू मध्य प्रदेश भारत में हुई। कहाँ? महू एक जगह का नाम है, मध्य प्रदेश यानी मिडिल सेंट्रल इंडिया में, मिडिल, तो वहाँ पे पैदाइश हुई किनकी? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की। सवाल नंबर 2, भीमराव अंबेडकर के वालिदैन का नाम क्या है? तो भीमराव अंबेडकर के जो उनके वालिदैन का नाम रामजी, मालूजी, सुखपाल और वालदा का नाम भीमा बाई है। वालदा का नाम क्या है? भीमा बाई। रामजी, मालूजी, सुखपाल इनके वालिद का नाम है। वालिदैन का मतलब होता है पेरेंट्स। सवाल नंबर 3, भीमराव के वालिद फ़ौज में किस ओहदे से वाबस्ता थे? भीमराव के वालिद फ़ौज में किस ओहदे से वाबस्ता थे? उनके वालिद ब्रिटिश इंडियन आर्मी में सूबेदार मेजर के ओहदे पर यानी फ़ौज थे। आसान लफ्ज़ों में वो बरतानिया हुकूमत के फ़ौज में शामिल थे। बरतानिया हुकूमत के फ़ौज में शामिल, हुकूमत के फ़ौज में शामिल थे। आसान लफ्ज़ों में इसको भी आप लिख सकते हैं। अब भीमराव, सवाल नंबर 4 जो है, भीमराव की शादी किस उम्र में और किससे हुई? उनकी शादी 1906 में रामबाई से हुई। जब वो तकरीबन 15 साल के थे तब उनकी शादी हो चुकी थी। सवाल नंबर 5,
بی اے کے بعد بیچلر آف آرٹس کے بعد بھیم راؤ نے کس کالج میں داخلہ لیا؟ کون سے کالج میں انہوں نے داخلہ لیا تھا؟ تو بی اے کے بعد انہوں نے کولمبیا یونیورسٹی امریکہ میں داخلہ لیا تھا ماسٹرز کے لیے۔ کس کے لیے؟ ماسٹرز کے لیے۔ سوال نمبر 6، بدھ مذہب میں نروان کا کیا تصور ہے؟ نروان جو ہے اس کا تصور کیا ہے آپ کو بتانا ہے۔ تو بدھ مذہب میں نروان کا مطلب ہے روحانی بیداری، یعنی جیسے مان لیتے ہیں کوئی ہندو دھرم سے تعلق رکھنے والا ہے یا کوئی مسلم دھرم سے تعلق رکھنے والا ہے، اگر اس کے اندر روحانی بیداری نہیں ہے، روحانیت نہیں ہے، یعنی اس کلچر سے اس کو لگاؤ نہیں ہے، تو اس طریقے سے بیداری کرنے کو، اس کو لگاؤ رکھنے کو، جیسے ابھی مسلمانوں میں تبلیغ ہوتا ہے۔ تبلیغ ہونے کا کیا مطلب ہے؟ کہ اس کو اس کلچر سے لگاؤ رکھے۔ تو روحانی بیداری دکھوں سے آزادی اور آخری نجات ہے۔ جو تبلیغ کرتے ہیں، تبلیغ کرنے کے بعد جو جو نماز کی طرف آتے ہیں یا نماز کی طرف جو بھی لوگ آتے ہیں، اس کے اندر کیا ہوتی ہے؟ آخری نجات ہے ان کے لیے، اور ان کو دکھوں سے آزادی ملتی ہے۔ سوال نمبر 7، اسکول میں بھیم راؤ کے ساتھ طلبہ اور اساتذہ کا سلوک کیسا تھا؟ بھیم راؤ کے ساتھ اسکول میں ذات پات میں تعصب کی بنیاد پر، تعصب کا مطلب ہوتا ہے کہ جلن حسد والا جو تعصب ہے، تعصب پرستی، تعصب کی بنیاد پر امتیازی سلوک کیا جاتا تھا۔ امتیازی سلوک کا مطلب ہے ان کو اچھوت سمجھا جاتا تھا، الگ طریقے سے ان کے ساتھ ٹریٹ کیا جاتا تھا، ایسا ٹریٹ کیا جاتا تھا۔ امتیازی سلوک کا مطلب ایسا ٹریٹمنٹ جو لگے ان کو ایک فیلنگ ظاہر ہو کہ میں الگ ہوں، وہ الگ ہیں، یہی۔ سوال نمبر 8، بھیم راؤ کا خاندان بیٹیوں کی تعلیم کیوں نہیں چاہتا تھا؟ تو اس وقت کے سماجی رویے اور روایتیں بیٹیوں کی تعلیم کے خلاف تھی، بیٹیوں کی تعلیم کے خلاف تھی، مگر امبیڈکر نے بیٹیوں کی تعلیم کی حمایت کی ہے۔ یاد رکھیے گا، وہاں جو سماج تھا نا، وہ روایتی بیٹیوں کی تعلیم کے خلاف تھے کہ بیٹیاں گھر کی ہیں، وہ گھر میں ہی رہیں گی اور گھر سے باہر نہیں نکلیں گی، بلکہ نکلیں لیکن اپنی ثقافت اور اپنے سماج جو پہچان ان کو دیا ہے بیٹی اور اشرفیت کا، اور ایک اچھا سمجھ کر ان کو پرورش کیا اور پڑھایا، اس کا بھی لحاظ رکھنا بھی ضروری ہے۔ تو روایتی بیٹیوں کی تعلیم کے خلاف تھی، مگر امبیڈکر نے بیٹیوں کی تعلیم کی حمایت کی، یعنی اس کو کہا کہ بیٹیوں کی تعلیم ہونی چاہیے۔ سوال نمبر 9، بھیم راؤ کی حصول تعلیم پر 5 جملے لکھیے۔ آپ کو لکھنا ہے 5 جملے، میں نے یہاں لکھ دیا، اس کو غور سے سمجھنے کی کوشش کیجئے۔ اگر آپ کو سمجھ میں آ جاتا ہے، اگر آپ یہ یاد کرنا چاہتے ہیں تو آپ یاد بھی کر لیجئے، اگر آپ کو یاد نہیں کرنا ہے تو غور سے سنیے تاکہ آپ ایگزام میں آسانی کے ساتھ لکھ سکیں۔ بھیم راؤ نے تعلیم کے حصول کے لیے سخت جدوجہد کی۔ جدوجہد کا مطلب ہوتا ہے محنت، سخت مطلب بہت ہی کوشش کر کے، تعلیم کے حصول کے لیے یعنی تعلیم حاصل کرنے کے لیے، یعنی ودیا کو گرہن کرنے کے لیے انہیں امتیازی سلوک کا سامنا کرنا پڑا۔ امتیازی سلوک کا مطلب کہ الگ طریقے سے ان کے ساتھ ٹریٹ کیا جاتا تھا، میں نے ابھی آپ کو بتایا۔ ایک دوسرا جملہ، تیسرا جملہ ہے، انہوں نے کولمبیا یونیورسٹی اور لندن اسکول آف اکنامکس سے تعلیم حاصل کی۔ کہاں سے انہوں نے پڑھا؟ لندن اسکول آف اکنامکس اور کولمبیا یونیورسٹی سے۔ کولمبیا میں انہوں نے ماسٹرز کیا اور لندن اسکول آف اکنامکس میں انہوں نے پی ایچ ڈی کی ڈگری حاصل کی۔ انہوں نے قانون اور معیشت میں اعلیٰ ڈگریاں حاصل کی۔ قانون کا مطلب آئین، رولز، اور معیشت کا مطلب اکانومی میں اعلیٰ ڈگریاں یعنی بہت اعلیٰ ڈگریاں حاصل کی۔ ان کی تعلیم نے انہیں ہندوستانی آئین کا معمار بنایا، یعنی جو ہندوستانی آئین ہے، ہندوستانی قانون جو ہے، سمویدھان جو ہے، اس کا بنانے والا اگر کسی کو نام دیا گیا تو وہ ہیں ڈاکٹر بھیم راؤ امبیڈکر۔ اور اس کی وجہ کیا تھی؟ ان کی تعلیم اور تربیت، ان کی تعلیم ہی نے ان کو ہندوستان کا آئین معمار بنا دیا، یعنی وہ لوگ جو ان کو امتیازی سلوک سمجھتے تھے، یعنی ان کو اچھوت سمجھتے تھے، ان کو ہندوستان کی سب سے اعلیٰ ایک کتاب یعنی سمویدھان، اس کے سنرکشک اور اسی کے سنرکشک میں یہ کتاب تیار کی گئی، یہ رولز تیار کیا گیا جو آج تک یعنی 75-76 سال مکمل ہو چکے ہیں آج جنگ آزادی کے بعد، ہمارے ہندوستان جو آزاد ہے اس کے بعد اب تک انہی کے بنائے ہوئے قانون پہ آج ہندوستان رواں دواں ہے اور خوبصورتی کے ساتھ آگے بڑھ رہا ہے۔ ٹھیک ہے، تو یہ
कौन किया? ये तालीम। ये लास्ट सवाल है शायद आपका, हाँ ये लास्ट सवाल है। भीमराव अंबेडकर की आइनी खिदमात मुख्तसरन बयान कीजिए। उनकी आइनी जो खिदमत है, यानी उन्होंने जो वो बनाया, जो संविधान बनाया, उसकी खिदमत को आपको बताना है। भीमराव अंबेडकर ने हिंदुस्तान के आइन बनाने में अहम किरदार अदा किया। कौन सा किरदार? अहम किरदार अदा किया। उन्होंने बहुत सारे ऐसे लफ्ज़ हैं जो मुझे लगता है कि आपको बहुत अच्छा मालूम है, क्योंकि ऑलरेडी आपने 1 साल पढ़ाई कर ली है। अब आप सिर्फ रिवीजन कर रहे हैं, तो बहुत सारे लफ्ज़ का मैं आपको वजाहत नहीं कर रहा हूँ, बता नहीं रहा हूँ। अगर आपको नहीं समझ में आए तो कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर पूछ लीजिए। उन्होंने आइन में समाजी इंसाफ क्या रखा? समाजी इंसाफ और बराबरी यानी इक्वल के उसूल शामिल किए, यानी सब लोग बराबर हैं। वो दलितों और कमज़ोर तबक़ात के हुकूक़ पर बड़े हिमायती थे, यानी जो भी दलित हैं, जिनको अछूत समझा जाता है, या ऐसे तबका जो कमज़ोर हैं, जो जैसे बहुत सारे, जैसे मान लेते हैं कि कोई इलाका ऐसा है कि डोमिनेंस है, और डोमिनेंस जो होती है ना, वो सिर्फ रुपया के बलबूते पे होता है। किसके बलबूते पे? रुपया के बलबूते पे। जहाँ पैसा होता है वो लोग डोमिनेट करते हैं। मान लो किसी इलाके में सैयद डोमिनेट करता है, लेकिन बहुत सारे इलाके ऐसे हैं जहाँ सैयद शाह भी होता है। सैयद शाह का मतलब फ़कीर। अब क्यों, वजह क्या है? सैयद तो बहुत अच्छे घराने से ताल्लुक़ रखते हैं, लेकिन वो फ़कीर से हैं, तो उस इलाके में कोई भी सैयद शाह से ताल्लुक़ नहीं रखना चाहता। लेकिन कोई इलाका ऐसा है जहाँ अंसारी पैसे के बलबूते पे अच्छे हैं, तो सब डोमिनेंस करना चाहते हैं। इसीलिए ऐसे तबक़ात को जो हक़ है, उनके हक़ को बड़ी हिमायती थे ये। और लास्ट जुमला है, उन्होंने हमेशा ये कोशिश की कि हर इंसान को बराबर हुकूक मिले। हर इंसान को क्या हुकूक मिले? बराबर हुकूक मिले, चाहे उसका ताल्लुक़ किसी भी ज़ात या मज़हब से हो। ठीक है? उनकी मेहनत की बदौलत दलितों को बहुत से हुकूक हासिल हुए। उनकी ज़िंदगी में बेहतरी आई। किनकी वजह से? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की ये सोच की वजह से कि वो दलितों और कमज़ोर तबक़ात के हुकूक में बड़ी हिमायती थे। वो चाहते थे कि इन लोगों को आगे बढ़ने का मौका मिले। यानी अगर किसी को तौला जाए तो वो तालीम की बदौलत पे तौला जाए। यानी किसी को समाज में पैदाइश होने की वजह से नहीं, कोई समाज में पैदा होता है तो ये मतलब नहीं है कि वो नीचे घराने का है, या अगर उसके पास तालीम है तो वो ऊंचे मकाम तक आ सकता है। खैर, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने यहाँ तक मुझे सुना। अगर आपको अच्छा लगा हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, ताकि जो भी लेटेस्ट वीडियो हो वो आपको मिल सके। और इंशाल्लाह जल्दी ही हम लोग लाइव क्लासेस का सेशन जो है वो शुरू करने जा रहे हैं। इसीलिए क्लास 9 में जो भी हैं, या आपके अड़ोस पड़ोस में, आपके दोस्तों में जो भी क्लास 9 से हैं, उनको इस क्लास में ज्वाइन कराइए। और फ्री ऑफ कॉस्ट है, वो पूरे सब्जेक्ट का तैयारी कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। सारे जो भी टीचर्स नए सेशन में ज्वाइन करेंगे वो सब लोग वेल क्वालिफाइड टीचर्स हैं। और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। थैंक यू।